grande Santa que para acabar de chamar a mãe. Baba de mulher na área de escala. जिंदगी चाहे कम है या ज्यादा है,
آپ کو پتا آزی ہے کہ یہ زندگی خوف الہی کے ساتھ بس ہوئی. خدا کا ڈر دل میں رہے اور صاحبان عقل کی زندگی بس ہوتی رہے اور خوف الہی کے ساتھ ماتحت عقل ہو کر جب انسان زندگی گزارتا ہے آخرت کے طرف سفر کو اختیار کرتا ہے اور اس سفر کے لیے ذات حیات ذات راہ ذات سفر اس مختصر زندگی سے کشید کرتا ہے. وہ ذات سفر کیا ہے؟ وہ ذات صبر وہ ذات راہ فقط اور فقط تقویٰ ہے. دل محترم بہت زیادہ مجھے روکا نہیں ہے تبدیل کی منزل پر مختصر سے ٹائم فریم کے اندر اپنی گفتگو کو مکمل کرنا ہے. بہت ہمیں ترین روایت ہے میرا اور آپ کا چوتھا امام امام زین العابدین علیہ السلام مدینہ کا شہر ہے اور اچانک بادل گر کے آتے ہیں موسلادھار بارش برستی ہے پورا شہر مدینہ جل تھل ہو جاتا ہے. مدینہ کی گلیوں میں پانی ہے کیچڑ ہے رات کی تاریکی ہے سرد موسم ہے اور سرد موسم کی بارش رات کی تاریکی کی بارش مدینے والے اپنے گرم گھروں میں بیٹھے ہوئے ہیں باہر نکلنے کی ہمت کوئی نہیں کرتا ہے. راوی بیان کرتا ہے کہ مجھے نہایت اہم کام درپیش تھا اس غایت سے غرض سے میں گھر سے باہر نکلا. موسم چونکہ انتہائی شدید سرد تھا اس لیے مدینے کی گلیاں مدینے کے راستے سنسان تھے. ویرانی کا ہر طرف عالم تھا اور میں سوچتا ہوا جا رہا تھا اس رات کی تاریکی میں سناٹے میں سرد شدید موسم میں کہ اگر مجھے بھی یہ اہم کام درپیش نہ ہوتا تو میں کبھی بھی اس شدید موسم میں گھر سے باہر نہ نکلتا. تبھی بیان کرتا ہے کہ میں سوچتا ہوا چلتا چلا جا رہا تھا کہ بس مدینے کی خالی اور ویران گلیاں ہیں اور میں قسمت کما رہا ہوں جو کسی کام سے گلیوں میں آ گیا ہوں. تبھی کہتا کہ ابھی میں تھوڑی ہی دور چلا تھا کہ میں نے دیکھا کہ رات کی تاریکی میں مدینے کی سنسان اور کیچڑ زدہ گلیوں میں میں تنہا نہیں تھا بلکہ میرے آگے آگے ایک شخص پانی اور کیچڑ میں تیزی سے چلتا چلا جا رہا تھا جس کے کاندھے پر ایک بوری لٹکی ہوئی تھی. اس بوری کے بوجھ سے اس کی کمر جھکی ہوئی تھی کہ وہ تیزی سے اپنے قدم بڑھا رہا تھا. یہاں تک کہ ہم بنی سعدہ کے قبیلے میں داخل ہو گئے. بنی سعدہ کے علاقے میں داخل ہو گئے تھا. بنی سعدہ کا قبیلہ رہتا تھا یہ وہ علاقہ تھا کہ جہاں پر مدینے کے یتیم رہا کرتے تھے مدینے کی بیوہ عورتیں رہا کرتی تھی جہاں پر نادار غریب اور مساکین رہا کرتے تھے. راوی بیان کرتا ہے کہ میں تیزی سے قدم اٹھاتا ہوا اپنے آگے آگے چلنے والے اس شخص کی نزدیک پہنچا تاکہ اسے معلوم کر سکوں کہ مجھے تو اتنی اہم غرض لاحق تھی تجھے کیا پریشانی تھی کہ سرد موسم اور شدید تاریک رات میں تو اپنے گھر کو چھوڑ کر گلیوں میں گھوم رہا ہے اور کاندھے پر بوجھ بھی ڈالا ہوا ہے. راوی بیان کرتا ہے کہ جب میں قریب پہنچا اور میں نے اس شخص کے آگ سامنے آ کر اس شخص کے چہرہ انور پر نظر ڈالی تو میری حیرت انتہائی رہی. وہ شخص کوئی مصیبت زدہ پریشان حال کوئی مخلوق الحال کوئی حالات کا ستایا ہوا شخص نہیں تھا. وہ میرے زمانے کا امام علی ابن الحسین تھا. اللہ
زمانے کا امام تھا, وہ حجت دورہ تھا, وہ سرکار زمانہ تھا, وہ فرزند حسین ابن علی تھا, علی ابن حسین. میرا چوتھا امام امام زین العابدین سید الساجدین, جو آدم آل محمد بھی ہے, جن نے دنیا کو زبور آل محمد کا تحفہ عطا کیا ہے, انجیل اہل بیت کا تحفہ عطا کیا ہے. راوی کہتا ہے کہ میں نے دیکھا کہ میرا چوتھا امام مدینے کی گلیوں میں اس طرح سے آگے بڑھ رہا تھا کہ کاندھے پر ایک بوری تھی اور پاؤں کیچڑ میں اٹے ہوئے, پاؤں اور لباس اقدس کیچڑ سے اٹا ہوا تھا. میں نے کہا مولا رات کی تاریخی میں کہاں تشریف لے جا رہے ہیں, اس شدید موسم میں اس تاریخ رات میں جب کوئی اپنے گھر سے نہیں نکل رہا ہے, مولا ایسا کیا تھا, کیسا سفر تھا, ایسی آیت تھی کہ آپ بیت الشرف سے باہر تشریف نہ لائے. میرے مولا نے میرے چہرے کی طرف دیکھا کہ تو ہمارا چاہنے والا ہے نا, تو سن ہم ایک سفر کی طرف جا رہے ہیں, ہم ایک سفر درکار ہے. مولا سفر کی طرف جا رہے ہیں, یہ آپ کے کاندھے پر کیا ہے؟ جب مسافر سفر پہ جاتا ہے تو ذات راہ درکار ہوتی ہے. گریٹ میسج پر بات ہے امام علیہ السلام, وہ امام جو سید الساجدین ہے, وہ امام جو زین العابدین ہے, جو غیرت کا امام ہے, جو صبر کا امام ہے, وہ امام پر بات ہے کہ میں سفر پہ روانہ ہو رہا ہوں, سارے سوال کی مجلس ہے, اس پیغام کو حاصل کیجیے گا میرے نوجوان دوستوں, میری بہنوں, میری بیٹیوں, اور یہ میرے کاندھے پہ جو سامان ہے یہ ذات سفر ہے. جب میں نے اپنے مولا کے ہاتھوں کو چوما, میں نے اپنے آقا کی دست بوسی کی, میں اپنے راستے پر ہو گیا, امام اپنے راستے پہ روانہ ہو گئے. اب روایات بیان کرتی ہیں کہ وہ امام کا چاہنے والا تھا, کہ امام کا وہ شیعہ تھا جو روزانہ کی بنیاد پر چوتھے امام کی اپنے زمانے کے امام کی بارگاہ میں حاضری دیا کرتا تھا. امام کا دسترخوان اور مشہور دسترخوان ابو حمزہ طبری نے بہت تفصیل بیان کی ہے, بس تفصیل کی طرف نہیں جاؤں گا. میرے چوتھے امام کے دسترخوان پر عزیزان محترم امام کا یہ چاہنے والا روزانہ حاضری دیا کرتا تھا, روزانہ امام کی زیارت سے مشرف ہوا کرتا تھا, روزانہ امام کے ہاتھوں کو بوسا دیا کرتا تھا, روزانہ امام کے قدموں کو چوما کرتا تھا. لیکن جب اس کی ملاقات ہوئی زمانے کے امام سے, امام نے کہا کہ میں سفر پر روانہ ہو رہا ہوں, تو اس نے اس یوں کیا کہ امام اگر نزدیک تر بھی گئے ہوں گے, مدینے سے مکہ کی طرف بھی گئے ہوں گے, تو دائرہ آج کل کا سفر نہیں تھا کہ بر رفتار سواریاں ہیں, گھنٹوں میں پہنچے اور گھنٹوں میں واپس آ جائیں. اس نے یوں کیا کہ امام اگر قریب ترین شہر بھی گئے ہوں گے تو جانے میں, وہاں کے کام کو مکمل کرنے میں اور واپس آنے میں امام کو چند دن درکار ہوتے. اپنے طور پہ اس نے یہ ٹیوب کر لیا کہ چند دن درکار ہوتے, اور یہ سوچ کر وہ جو امام کی بارگاہ میں روزانہ حاضری دیا کرتا تھا, اگلا دن آیا کہ امام کی بارگاہ میں نہیں جاتا ہے, دوسرا دن آیا کہ امام کی بارگاہ میں حاضری نہیں دیتا ہے, کہ امام شہر سے باہر تشریف لے جا چکے ہیں, امام شہر میں موجود نہیں ہے. جب تیسرا دن تھا, یہ کسی کام سے شہر کے بازار میں گیا, دیکھا کہ سامنے سے امام کی سواری تشریف لا رہی ہے, حیران ہو گیا, حیرت سے سرکار زمانوں کو دیکھا, حیرت سے اپنے امام کو دیکھا, آگے بڑھا, امام کے قدموں کو چوما, امام کے ہاتھوں کا بوسہ دیا, امام نے اپنے چاہنے والے کی طرف دیکھا, بہت بڑا پیغام ہے میرے بچوں, میرے نوجوانوں, آپ کے لیے. امام نے اپنے چاہنے والے کی طرف دیکھا, اور اس چاہنے والے کی طرف دیکھ کر امام نے پہلا سوال کیا کیا ہے, یہ کیا بات ہے, آج تیسرا دن ہے تو ہماری بارگاہ میں نہیں آ رہا ہے, اللہ ہوگا, کیا بات ہے, آج تیسرا دن ہے تیری غیر حاضری لگ رہی ہے, تو ہماری بارگاہ میں نہیں آ رہا ہے, وہ ڈلا چلتی رہا ہے, کون سا میسج ہمیں ایکسپیکٹ کرنا ہے؟ زمانے کا امام اپنی بارگاہ میں ہماری حاضری کو نوٹ کرتا ہے. نوجوانوں, میری بہنوں, میری بیٹیوں, یہ رجسٹر کہیں ہماری حاضری سے خالی نہ رہ جائے. زمانے کے امام کی بارگاہ میں روزانہ کی بنیاد پر ہمیں حاضری دینی ہے, اس کے زمانے میں امام
بارگاہ میں حاضری کے لیے دعا احد تلاوت کیجیے تاکہ وہاں پر حاضری لگ جائے. بچے آہد پڑھیے روزانہ. میرے بچوں, میرے نوجوانوں, میری بہنوں, میری بیٹیوں, میں تمام بزرگوں کا ہم روا بنا کر آپ کو یہ پیغام دے رہا ہوں. زمانے کا امام ہماری حاضری اور غیر حاضری سے واقف ہے. روزانہ دعائے آہد پر تلاوت کیجیے تاکہ اٹینڈنس کا خانہ خالی نہ رہ جائے. روزانہ کی بنیاد پر زمانے کے امام کے لیے دو رکعت نماز پڑھ کے ہدیہ کیجیے تاکہ وہاں پر حاضری لگتی رہے. روزانہ کی بنیاد پر اپنے زمانے کے امام کا صدقہ نکالیے تاکہ آپ یہ کہہ سکیں نہ ہم اپنے امام کو بھولے ہیں, نہ اپنے فرائض کو بھولے ہیں, نہ اپنی ذمہ داریوں کو بھولے. دونوں کے حضرت محمد حاضری لگوائے گی روزانہ کی بنیاد پر. چوتھی امام نے دیکھا کیا وجہ ہے کہ چوتھ تیسرا دن ہے اور تیری غیر حاضری لگ رہی ہے, ہاتھوں کو جوڑ دیا. خبرات ہے امام کا چاہنے والا ہے کہ مولا ابھی تین دن پہلے شب کی تاریخی میں میری آپ سے ملاقات ہوئی تھی اور آپ کی زبان آقدس سے یہ جملہ جاری ہوا تھا کہ میں ایک سفر پہ روانہ ہو رہا ہوں. مولا میں نے یہ سمجھا کہ آپ سفر پہ ہیں اور کم از کم وقت جو درکار ہے واپسی کے لیے وہ تین چار دن کا ہے, اس لیے میں نے آپ کی بارگاہ میں حاضری نہیں دی ہے. میرا مولا مسکرایا کہ سفر سے مراد انہیں کون سا سفر لیا تھا؟ سفر سے مراد کیا, کون سا سفر تھا؟ کہا مولا ایک شہر سے دوسری طرف شہر کا سفر, ایک علاقے سے دوسرے علاقے کا سفر. میرا مولا مسکرا کہا نہیں, وہ زمین کے ایک چپے سے دوسرے چپے تک کا سفر نہیں تھا بلکہ وہ سفر آخرت ہے جس کا ہم نے تذکرہ کیا. وہ آخرت کی طرف سفر ہے, وہ روز حشر کی طرف سفر ہے, وہ روز قیامت کی طرف سفر ہے جس کا ہم نے تذکرہ کیا تھا. کہ مولا اگر وہ سفر آخرت تھا تو آپ کے شانے میں وہ بوجھ کیسا تھا, وہ بوری کون سی تھی, وہ سامان کون سا تھا جس کے متعلق جب میں نے پوچھا تھا کہ مولا یہ سامان کیا ہے تو آپ نے فرمایا تھا کہ یہ ذات سفر ہے, یہ ذات راہ ہے. میرا چوتھا امام مسکرایا عزیزان محترم اور اپنے چاہنے والی کی طرف دیکھا کہ تو کیا سمجھا تھا کہ وہ ذات سفر کیا ہے, وہ ذات راہ کیا ہے؟ کہ مولا میں یہ سمجھا تھا کہ آپ ایک شہر سے دوسری شہر کی طرف جا رہے ہیں تو یقیناً اس میں آپ کا لباس اقدس ہوگا, اس میں چادریں ہوں گی, اس میں کمبل ہوگا, اس میں راستے کے لیے اور دوسری سہولتوں کا سامان ہوگا. میرا مولا مسکرایا کہ اگر میرا سفر ایک شہر سے دوسری شہر کی طرف سفر ہوتا تو یقیناً لباس بھی ہوتا, چادریں بھی ہوتی, کمبل بھی ہوتا, لیکن میرا سفر سفر آخرت کا سفر ہے تو اس کاجے میں جو بسنت تھا, جو بوری تھی, اس میں میرے اپنے استعمال کی چیزیں نہیں تھی بلی سادہ کے یتیموں کے لیے کھانے کا سامان موجود تھا, بلی سادہ کی بیواؤں کے لیے مال موجود تھا, کپڑے موجود تھے, ان کی مدد کا, ان کی معاونت کے لیے سامان موجود تھا. اور سنو کہ اگر ہمیں سفر آخرت درکار ہے تو سفر آخرت کے لیے نہ جاہ و حشم کام آئے گا, نہ مال و دولت کام آئے گا. جو راہ خدا میں انفاق کرو گے وہ رب ذوالجلال کے نزدیک کام آنے والا ذات سفر ہے. کس طرح کی زندگی کی طرف بلا رہی ہے, آئمہ علیہ السلام کس طرح کی موت کی دعوت ہمیں دے رہے ہیں, کس طرح کی موت کی طرف متوجہ کر رہے ہیں. میرے مولا کا قول ہے کہ زندگی یہی ہے, بہت بڑا جملہ ہے, زندگی یہی ہے کہ کامیاب رہو. جو اور راتوں کی بیس زمانے کا امام ہمیں ہمارے مقاصد میں کامیابی عطا فرما ہے, امیر کائنات کا جملہ عطا فرما رہا ہے کہ زندگی یہی ہے کہ کامیاب رہو چاہے زیر خاک ہی سہی. اللہ یعنی امام یہ بتا رہے ہیں کہ زندگی فقط چلتے پھرتے کامیابی کا نام نہیں ہے بلکہ جو موت خدا کے راستے میں آ جائے, اگر زیر خاک تم تہ خاک نہیں کر دیے جاؤ گے لیکن کامیابی
میرے مولا کا جملہ ہے کہ زندگی یہی ہے کہ کامیاب رہو, کامیاب رہو چاہے تیرے خواب کے سامنے. گرامی مر ہم جو ان کے چاہنے والے ہیں, ہم جو ان کے ماننے والے ہیں. میرا دل چاہتا ہے کہ آج چوتھے امام نے جو ہمیں زندگی گزارنے کے طریقے صحیح کیسے سمجھائے, بس اسی دائرے کے اندر رہ کر ہم سمجھیں کہ ماں پر حیات کیا ہے, ہم سمجھے کہ زندگی اور موت کی حقیقتوں کا نام ہے. ذات راہ کسے کہتے ہیں, اس سفر آخرت کو کیسے طے کرنا ہے. میرا چوتھا امام, جس طرح سے آپ بارگاہ امام میں تشریف فرما ہے, بارگاہ ابو تراب میں تشریف فرما ہے, چوتھے امام کی بارگاہ ہے. اور یہ اس قدر مستند روایت ہے کہ اس روایت کا راوی کچھ کوئی اور نہیں ہے, میرا پانچواں امام, امام محمد باقر علیہ السلام. میرے پانچویں امام نے اس روایت کو نقل کیا ہے, اور یہ روایت علامہ حافظ مجلسی نے بہار الانوار میں پانچویں امام کے حوالے سے لکھی. آپ جانتے ہیں کہ پانچویں امام کربلا میں بھی موجود تھے. میرا پانچواں امام کم سن تھا, اس نے کربلا سے کوفہ تک کا سفر بھی کیا ہے, اس نے کوفہ سے شام تک کا سفر بھی کیا ہے, اس نے کربلا کا مقتل بھی دیکھا, کوفہ کے بازار بھی دیکھے, کوفہ کا دربار بھی دیکھا, شام کا زندہ بھی دیکھا, شام کے بازار اور دربار بھی دیکھا. میرا پانچواں امام روایت کر رہا ہے, توجہ فرمائیے گا زندگی کیا ہے. بے سوچیا بھی ہے تو بھی ہم تو بہت آسانی سے کہہ دیتے ہیں کہ ہم علی ابن ابی طالب کے جاننے والے ہیں, ہم بہت آسانی سے کہہ دیتے ہیں کہ ہم حسین ابن علی کے عزادار ہیں, لیکن کیسا چاہنے والا, کیسا محب علی ابن ابی طالب ہمیں ہونا چاہیے. بزرگوں سے بھی اپنے نوجوان دوستوں سے مخاطب ہو رہا ہوں, کیسا عزادار حسین ابن علی ہمیں ہونا چاہیے. توجہ فرمائیے گا, دیکھیے فصل عذاب دور نہیں ہے, موسم غم دور نہیں ہے, ایام عذاب بہت نزدیک ہیں, بہت نزدیک ہیں. اور یہ ایام عذاب کے لیے ہمیں خود کو روحانی طور پہ تیار کرنا چاہیے, اپنے اندر ایک معنویت اور روحانیت. اگر ہمیں دو مہینے آٹھ دن سے حاصل کرنی ہے تو آیت اللہ بحجت یہ کہتے ہیں کہ رمضان سے پچاس, محرم سے پچاس دن پہلے, کم از کم پچاس دن پہلے ہر طرح کے گناہوں سے مومن کو کنارہ کش ہو جانا چاہیے, صغیرہ گناہوں سے بھی, مکروہات سے بھی اجتناب کرنا چاہیے. اگر اس غربت کے مہینے کی طرف ہمیں سفر کو اختیار کرنا ہے, اس سفر کو معنویت اور روحانیت کے ساتھ طے کرنا ہے, کیونکہ عید آنے والی ہوتی ہے, آپ قبل رمضان عید کی تیاری مکمل کر کے رکھتے ہیں, ڈریسز بن جاتے ہیں, شاپنگ کمپلیٹ ہو جاتی ہے, جوتے آ جاتے ہیں اور ایسیسریز آ جاتی ہیں. کیوں؟ اس لیے کہ عید نزدیک ہے, بقر عید آنے والی ہے, جو تیاریاں بقر عید کے لیے درکار ہیں کر رہے ہیں وہ, اور کرنا بھی چاہیے, میں خلاف نہیں ہوں, لیکن محرم بھی نزدیک ہے, ایام عزا بھی نزدیک ہے, فصل عزا بھی نزدیک ہے. ان ایام میں داخلے کے لیے ہمارے پاس تیاری موجود ہے. اگر ہم خود کو شیعہ علی ابن ابی طالب کہتے ہیں, اگر ہم خود کو عزا اوزا اور حسین ابن علی کہتے ہیں, کوئی کم مقام نہیں ہے حضرت حسین ابن علی کا, جس کی آنکھوں سے گرنے والے آنسو رومال سیدہ نے جلد ہو جایا کرتے ہیں. کیا کم مرتبہ ہے میرے بچوں, میرے نوجوانوں, میری بہن, میری بیٹی, کیا کم مرتبہ ہے آپ کا؟ تو کس طرح کا شیعہ ہمیں ہونا چاہیے, کس طرح کا فالوور ہمیں ہونا چاہیے. پانچواں امام اس روایت کو بیان کر رہا ہے. کبھی بابا کی بارگاہ تھی, دربار سجا ہوا تھا, بعد از کربلا تذکرہ ہے. میرا چوتھا امام کربلا کے بعد 34 سال اور 15 دن زندہ رہا. اکسٹھ سے لے کر 95 ڈگری تک کا سفر ہے. 34 years and 15 days میرا مولا زندہ رہا ہے. جب بھی کسی نے دیکھا مولا کو گریا کرتے ہوئے دیکھا. انشاءاللہ نیکسٹ ٹیوزڈے, کمنگ ٹیوزڈے, زین العابدین میرا بھائی بھی نام پڑھ, اس کے والد کی جو عیسیٰ علیہ السلام کی مجلس میں اس تشکر کو وہاں پہ تفصیل کے ساتھ بیان کروں.
چوتھی امام کی بارگاہ ہے, چاہنے والے موجود ہیں, اور ہر کوئی پڑھ کے یہ کہہ رہا ہے. اور سچ ہوں نا, جو میں اور آپ بھی کہتے ہیں اور نانا کہتے ہیں, فجر کی نماز پڑھتے ہیں, زیارت وارثہ پڑھتے ہیں, اور ہم تڑپ تڑپ کے کہتے ہیں فیا لیتنی کنت معکم فافوز معکم, اے کاش میں کربلا میں ہوتا. اللہ اکبر, یہ ہمارے بن زبان ہے, ہماری تمنا ہے, یہ ہماری خواہش تھی, اے کاش میں کربلا میں ہوتا. تو اے شہیدان کربلا, میں تمہاری طرح اپنی زندگی اپنے امام پہ قربان کر دیتا, میں تمہاری طرح رفعت کو حاصل کر لیتا, میں تمہاری طرح مقام اعلی کو حاصل کر لیتا. ہم تڑک تڑک کے کہتے پائی لئی تم میرے چوتھے امام کی بارگاہ ہے. پانچواں امام بیان کر رہا کہ ہر کوئی حاضر ہوتا میرے بابا کی بارگاہ میں اور تڑپ کے کہتا فرزند رسول اے کاش میں کربلا میں ہوتا تو آپ کے ہاتھوں میں رسل, آپ کے ہاتھوں میں ہتھکڑیاں نہ ہوتی. اے کاش میں کربلا میں ہوتا تو نبی زانیوں کے سر سے چادر نہ چھلتی. اللہ اکبر. اے کاش میں کربلا میں ہوتا تو مخدرات قسمت کو در بدر پھرایا نہ جاتا. اے کاش, اے کاش, اے کاش. میرے چوتھا امام یہ فرماتا ہے کہ ایک مرتبہ میرے بابا نے اپنے جھکے ہوئے سر کو اٹھایا, سامنے صحن تھا, میرے بابا نے دیکھا کہ صحن میں گھر کی خادمہ تنور کو روشن کر رہی تھی, روٹی پکانے کے لیے آگ جلائی جا رہی تھی. میرے مولا نے اس تنور کو روشن ہوتے ہوئے دیکھا اور پھر اپنے ان اصحاب کی طرف دیکھا جو یہ کہہ رہے تھے اے کاش ہم کربلا میں ہوتے, اے کاش ہم کربلا میں ہوتے. میرے بابا نے اپنے چاہنے والوں کی طرف دیکھا کہ تم یہ کہتے ہو اے کاش ہم کربلا میں ہوتے, اے کاش ہم کربلا میں ہوتے تو ہم یہ کرتے, ہم یہ کرتے. تم کربلا میں نہیں تھے لیکن آج تمہارا امام تم سے خدمت چاہ رہا ہے. دیکھو سامنے صحت دلو روشن ہے. The great message we have, we all are headed towards that. کہ سامنے دلو روشن ہے, تم ہم سے محبت کا دعویٰ کرتے ہو نا, تو کون ہے تم میں ایسا جو اس تنور سے دہکتا ہوا انگارا اپنی ہتھیلی پر رکھ کر اپنے امام کی بارگاہ میں حاضری دے سکتا. اللہ اکبر. یہ مقام تشیع, یہ وصف شیعہ, یہ وصف محب محمد و آل محمد, یہ ان کا چاہنے والا ہونا, یہ ان کا ماننے والا ہونا, کوئی سہل منزل نہیں ہے. یہاں پہ امتحان ہے, یہاں پہ آزمائشیں ہیں, یہاں پہ ابتلاء ہے, اور ہمیں ریڈی رہنا ہے, تیار رہنا ہے اس کے لیے. کون ہے جو انگارا اٹھا کر لے کر آئے گا اور اپنے زمانے کے امام کی بارگاہ میں حاضری دے گا. میرا پانچواں امام یہ فرماتا ہے کہ جیسے ہی میں نے بابا کی زبان مبارک کی جملہ سنا, میں تیزی سے پڑھا کہ جا کے صحن میں تہکتے ہوئے تنور سے انگارا اٹھا کر اپنے ہاتھ میں رکھ کر اپنے بابا اپنے امام کی بارگاہ میں حاضری دوں. میں پڑھنا چاہتا تھا, بابا نے میرا ہاتھ تھا کہ نہیں بیٹا, انت منی وانا منی, میرے لال تم مجھ سے ہے, میں تجھ سے ہوں. میں تجھ سے نہیں کہہ رہا ہوں, یہ جو محبت کا دعویٰ کر رہے ہیں, جو کہتے ہیں کاش ہم کربلا میں ہوتے, ہم ان سے کہہ رہے ہیں. دانی محترم کہ ہم پانچ کا امام بھی فرماتا کہ میں نے نگاہ اٹھائی اس امید کے ساتھ کہ حجرا خالی ہو چکا ہوگا, کمرہ خالی ہوگا اور صحن کچا کھچ بھرا ہوا ہوگا, ہر کوئی سبقت میں جانا چاہتا ہوگا کہ سب سے پہلے اپنی ہتھیلی پر انگارا رکھے اور زمانے کے امام کی بارگاہ میں حاضری دے. لیکن میرا پانچواں امام یہ فرماتا ہے کہ میری حیرت کی انتہا نہیں رہی جب میں نے دیکھا کہ صحن خالی تھا اور حجرا اسی طرح سے بھرا ہوا. اللہ آسو فرماتے ہیں نا کہ خالی زبانی دعویٰ کافی نہیں ہے, ہمیں عمل کی ضرورت ہے, ہمیں عمل درکار ہے. کردار شیعہ کا کیا ہونا چاہیے, کردار مومن کیا ہونا چاہیے, کہ زبان خاموش رہے لیکن کردار دیکھ کر دنیا بتا رہی ہو کہ کس کا ماننے والا ہے, کس کا چاہنے والا ہے. نماز کہنے کی ضرورت نہیں ہے, میں ساکت کھڑا رہوں, ساکت
علی کا چاہنے والا ہو, یہ حسین کا نظر ہے. میرا پانچ امام کہتا ہے کہ جب صحن خالی تھا اور کوئی نہ تھا جو پڑھ کر جاتا اور بابا کے کہنے کے مطابق ان کی تعمیر کرتے ہوئے اللہ تعالیٰ ہاتھ میں رکھ کر دیکھ رہا تھا. میں نے دیکھا پانچ امام کیا جس نے کربلا کے منظر دیکھے, جس نے کوفہ اور شام کی سختیاں برداشت کی. میرا پانچ امام کہتا ہے میں نے اپنے بابا کے چہرے پر اتنا جلال کبھی نہیں دیکھا تھا. آپ میرے ساتھ ہیں, گیارہ اماموں میں یہ وہ واحد امام ہے کہ جس کو سب میں زیادہ جلال دکھانے کے مواقع میسر آئے ہیں. ذمہ داری کے ساتھ یوں ناز کر رہا ہوں, لیکن میرے بابا نے جلال نہیں دکھلایا. کیا جلال دکھلانے کے لیے وہ بہت زیادہ نہ تھا کہ جب گیارہ محرم کو 25 برس کا بیٹا یہ دیکھ رہا ہو کہ ضعیف باپ کا لاشا خواب کو پورے تڑپ رہا ہے, لیکن گرم سے تڑپ رہا ہے, لیکن جلال نہیں آتا ہے. جلال دکھا سکتے تھے میرے بچوں, خدا تمہارے والدین کو سلامت رکھے, تمہارے گھروں کو آباد رکھے, تمہاری ماؤں کے پردے سلامت رہے. میرا چوتھا امام غیرت کا امام ہے, جس کے لیے حکم امیر کائنات یہ تھا کہ جب یہ ننھا سید سجاد علی ابن حسین گھر میں ہو تو کسی بچی کے بھی سر سے رضا نہیں ہٹنی چاہیے. وہ بلوائے آپ میں مائیں بہنیں کھلے سر ہیں, لیکن جلال نہیں آتا. صبر کی تہار ہے عزیزان محترم کہ سانس و کرسی نشینوں کے سامنے زمانے کا امام ہاتھوں میں ہتھکڑیاں ہیں, پاؤں میں بیڑیاں ہیں, گلے میں باردار توک ہے, ننگرے گراں ہے, مال بہنے کھلے سر ہیں, جلال نہیں آتا ہے. خدا کسی کو اتنا بے کس بے بس نہ کرے عزیزان محترم, لیکن یہ امتحان کی منزل ہے کہ صبر کر رہے ہیں. کوئی میرے محبوب باپ کو جملہ کہہ دے, ایک ذرا سا لفظ ہے, فطری بات ہے کہ میری طبیعت میں گرا گزرے گا. یہ تقادیر کائنات پہ حق اختیار رکھتے ہیں. اس زمانے کے امام میں حجت دوران ہے, ساس اور کرسی نشینوں کے سامنے, یدید مرمون جوان بیٹے کے سامنے بابا کے سر سے بے ادبی کر رہا ہے میرا مولا, صبر کر رہا ہے. جس دہن کو جس چہرے کو رسول بوسا دیا کرتے تھے, یزید مظلوم گستاخی کر رہا ہے میرا مولا, صبر کر رہا ہے. لیکن میرا پانچ مہینہ فرماتا ہے کہ میں نے بابا کے چہرے پہ کبھی جلال نہیں دیکھا تھا, ان مناظر میں بھی جلال نہیں دکھلایا ہے, لیکن جب میرے بابا نے محبت کا دعویٰ کرنے والوں کو وہی پہ ساکت دیتا, کوئی نہ تھا جو آگے بڑھ کر انگارا ہاتھ پر رکھتا, تو میرے بابا نے اپنے چاہنے والوں کی طرف زبانی دعویٰ کر رہے تھے, حالت جلال میں دے کر ایک جملہ کہا کہ تم کہتے کاش ہم در بنا میں ہوتے, ایک انگارا تو تم ہاتھ سے اٹھا نہ سکے. 1900 بدل کے کھانے والے میری بابا کی نسبت تم کس طرح سے نہ کر. We have established line of action. ہمیں کربلا کی طرف جانا ہے, بارگاہ شہیدان حق کی طرف جانا ہے. ہمیں خیال کو حقیقی مفاہیم سے آشنا کرنا ہے. ہمیں موت اس منزل پر لے کر آنا ہے جہاں پر موت جانے والے کو فنا نہیں کرتی ہے, بلکہ جانے والا موت کو شکل دے کر حیات جاودانی کو حاصل کر لیا کرتا ہے. تو ہمیں معصومیت کے پیغام کو سمجھنا ہوگا, ہمیں ان شہداء کو سمجھنا ہوگا, یزیدانوں نے کربلا کو سمجھنا ہوگا, ہمیں سلسلہ امامت سلسلہ ولایت کو سمجھنا ہوگا. یہ حاضریاں مجالس کی محافل کی, فرش عقیدت فرش فضیلت کی فرش ادا کی راج نہیں جانی چاہیے. یہاں پر آپ اپنے معمولات کو چھوڑ کر آتے ہیں تو اتنا کچھ لے کر جا سکتے ہیں کہ آپ کی زندگی بھی منور ہو سکتی ہے, آخرت بھی روشن ہو سکتی ہے. یہاں تقسیم کیا جاتا ہے, بہت زیادہ زحمت سے سوال نہیں دوں گا, بس سوال سے میں نے کہا تھا کہ میرا دل چاہتا ہے کہ چوتھے امام تک میں اپنی اس تقریر کو اس گفتگو کو محدود رکھوں.
موت اور حیات کے حوالے رہے کہ زندگی کس طرح سے گزرنی چاہیے. اس مرد حرم سے کون معقول نہیں ہے؟ موسم حج نزدیک ہے، ایام حج نزدیک ہے، مرد بلاغ تھا، بلاغ کرنے والا تھا، بلاغ مومن تھا، ہر سال حج پہ جاتا تھا اور حج سے واپسی پر بلاغ جاتے ہوئے مدینے سے گزر کر اپنے زمانے کے امام کی زیارت کرتا تھا اور پھر واپس اپنے شہر اپنے گھر جاتا. اور اس کا دستور تھا میرے بچوں میرے نوجوانوں، جب بھی زمانے کے ایمان کی بار ہمیں حاضر کے لیے جاتا تھا تو اپنی استطاعت کے مطابق دو پہلے کر جاتا تھا، ہدیہ رکھ لے کر جاتا تھا. آپ بھی تحفہ دیجیے، دو رکعت نماز ہدیہ کیجیے امام کو، آپ بھی تحفہ دیجیے سورہ یاسین کی تلاوت کیجیے زمانے کے ایمان کی بار ہمیں ہدیہ کیجیے. آپ بھی تحفہ دیجیے جس طرح سے سنے میں اپنا گھر والوں کا صدقہ نکالتے ہیں، فرزند دانا کا صدقہ نکالیے. آپ بھی تحفہ دیجیے اس طرح سے کہ جب مسائل کربلا پر آپ کی آنکھیں نہ ہو جائیں تو اس دماغ کے ضرور کی تاجید کی دعا کیا کیجیے. یہ آپ کی زمانے کے امام کو تحفے ہیں، نذرانے ہیں. اور دیکھیں میں کسی کو تحفہ دیتا ہوں اپنی حیثیت کے مطابق، تو وہ جس کو تحفہ دیا جاتا ہے کسی نہ کسی منزل پر وہ ریسیپروکیٹ کرتا ہے، پلٹ کر مجھے تحفہ دیتا ہے، چاہے جلد دے یا بغیر دے. تو اگر ہم زمانے کے ایمان کو تحفہ دیں گے اپنی حیثیت کے مطابق دیں گے، لیکن جب وہاں سے بدلے میں تحفہ ملے گا تو وہ سرکار دورا ہے، وہ حجت خدا ہے. اتنے کام ہمارے سہل ہو جاتے ہیں، ہم سوچتے نہیں کہ یہ آسانیاں کیسے میسر آئی. میں تو اپنے تجربے اپنے مشاہدے کی بات کر رہا ہوں. ایسے ایسے کام ہو جاتے ہیں اتنا سوچ بھی نہیں سکتا کہ یہ کام ہمارے بس میں تھا، ہمارے ساتھ میں تھا. میں اپنی فیلڈ مطالعہ بات کروں کہ جب سارے شہر سے ریفیوز ہو کر مریض آتا ہے، وہ ہمارے ہاتھوں میں آ کر رب کی رضا سے حضرت محمد و آل محمد کی عطا سے شفا یاب ہو کے جاتا ہے، تب یہ احساس تقویت پاتا ہے کہ جن کے تب سے وابستہ ہے وہی منزل پاسار کرنے والے ہیں، بڑی مشکلات کو سہل کرنے والے ہیں. محترم یہ تحفہ لے کر جاتا ہے، بس مجھے اجازت دیجیے نا، میں کبھی نہیں کرنا چاہتا تو کروں. تو ایک سال حج نزدیک تھا کہ جانے لگا اس کی زوجہ اس کے پاس آتی ہے. طویل روایت ہے، مستند روایت ہے، صحیح روایت ہے، نہ پڑھنی چاہیے نہ میں قائل ہوں نہ پڑھتا ہوں. میں محترم جب یہ جانے لگا تو اس کی زوجہ نے اس سے جملہ کہا کہ تو ہر سال اپنے زمانے کی امام کے لیے تحفے لے کر جاتا ہے، لیکن تیرے امام نے آج تک تجھے کوئی تحفہ نہیں دیا. اتنا کچھ مل رہا ہوتا ہے لیکن ہم سوچتے نہیں ہیں، انالائز نہیں کرتے، ہم اپنی ذات کی کامیابی سمجھتے ہیں. لیکن یہ کامیابی کس کی طرف سے عطا ہے، کس کی طرف سے مل رہی ہے، ہم ان وسیلوں کو نہیں پہچانتے. کاش تک امام نے تجھے کوئی دھوکا نہیں دیا. یہ پلٹ کر کہتا ہے، بہت بڑا جملہ کہتا ہے، زوجہ میرے امام کا مجھے شرط ملاقات عطا کر دینا ہی میرے لیے سب سے بڑا دھوکا. آپ نے جملے کو حاصل کیا، میرے امام کا مجھے شرط ملاقات عطا کر دینا ہی میرے لیے سب سے بڑا تحفہ ہے. بس اگر یہ جملہ اس مومن کا آپ کے ذہن میں رج مر گیا، پھر جملہ آپ کو تعبیر دینے کے لیے ادا کرو کہ آپ بارگاہ امام میں ہیں، آپ بارگاہ خدا میں ہیں. کیا ہمارا مقام تھا، کیا ہمارا مرتبہ تھا، کیا ہمارے بس میں تھا کہ ہم اس دروازے سے اندر داخل ہو جاتے جن کی بارگاہ میں ہم بیٹھے ہوئے ہیں، ان کی بارگاہ میں حاضر ہو جاتے جب تک کہ صاحب بارگاہ کا اذن نہ ہوگا ہم نہ داخل ہو سکتے نہ بیٹھ سکتے ہیں. تو خوشا نصیب میری بہنوں بیٹیوں میرے دادا آپ کا کہ آپ جو یہاں پر بیٹھے رہے رضا محمد و آل محمد کے ساتھ بیٹھے، رضا حضرات محمد و آل محمد کے ساتھ، رضا شہدائے کربلا کے ساتھ،
دامن میں چھاٹی ہے، بظاہر آپ کو خالی نظر آتے ہیں لیکن اس دامن میں سید عالم کی رضا موجود ہے، اس دامن میں محمد و آل محمد کی طرف سے اذن موجود، اس دامن میں سرکار امام خود کی طرف سے اجازت نامہ موجود۔ بس یہ روانہ ہوا، مختصر روانہ ہوا، حج مکمل ہوا، یہ پلٹا زمانے کا امام، ہر حج کے موسم میں ہر حج میں شامل ہوتا ہے، امام نے حج کو مکمل کیا، امام مدینے واپس پہنچے، یہ بھی مدینے واپس پہنچا، امام کی خدمت میں مختصر، امام کی خدمت میں پہنچا، امام کھانا تناول کر رہے تھے، گھر کے اٹھ رہے تھے، امام نے ہاتھ دھونا چاہے، اس نے پڑھ کر پانی کا برتن اٹھایا، دست ملائی پر پانی ڈالنا شروع کیا۔ اب جو دست ملائی پر پانی مسحور ہو کے نیچے گر رہا تھا، میرا چوتھا امام اپنے چاہنے والے کی طرف دیکھ کر پوچھتا ہے کہ دیکھے نیچے کیا گر رہا تھا، آپ ہاتھ دھو رہے ہیں نیچے پانی کے تلے کا رکھ رہے ہیں، نہیں نگاہیں آپ ادھر سے دیکھ کیا گر رہا ہے، اب جو دیکھا چھپ کر دستے والے تو جو پانی مس ہو کے نیچے گر رہا تھا وہ در و جواہر میں بدل رہا تھا، وہ موتیوں کو گوہر میں بدل رہا تھا۔ بس مولا نے اپنے چاہنے والے کی طرف دیکھا، کہا اٹھا لے جتنا سمیٹ سکتا ہے لے کر چاہنا چاہتا، سمیٹ لے، جملہ کہنے کی ضرورت ہے میرے بچوں، میرے نوجوانوں، میری بہنوں، میرے بیٹیوں، کہ جتنا سمیٹ سکتے ہو بارگاہ امام میں موجود ہو، یہ آپ دیکھ نہیں سکتے جتنا آپ حاصل کر سکتے ہیں، سمیٹ لے۔ تڑپ گیا، تڑپ کے اپنے بابا کی طرف دیکھتا ہے، کہا آقا میں نے تو کبھی مال دنیا کی تمنا نہیں کی ہے آپ سے، لیکن زمانے کا امام ہمارے ہر ہر حال سے واقف ہے، ہر ہر عمل سے واقف ہے، ہر قول سے واقف ہے۔ امام نے چہرے کی طرف دیکھا، کہا تو تو نہیں چاہتا لیکن تیری زوجہ تو چاہ رہی تھی، اللہ تو نہیں چاہتا ہے، تیری زوجہ تو چاہ رہی تھی، اللہ امام کو رد نہیں کرنا چاہیے، اس نے مولا کی عطا کو سمیٹا، پھر واپس پہنچا، رد کیا دولت کے ساتھ، جب تو کہہ رہی تھی نا بغیر مانگے میرے مولا نے عطا کر دی، سماجی کے امام کے سامنے حال دل رکھ کے تو دیکھو میرے نوجوان، دیکھو میسج دے رہا ہوں میسج آف دی ڈے، دیکھیں کون ہے جس کو پریشانیاں نہیں ہے، فکرات نہیں ہے، مسائل نہیں ہے، اپنے 24 آورز کے اندر جسٹ ٹیک آؤٹ 5 منٹس، 5 منٹ نکالیے، ایک گوشے کو حاصل کیجئے، ایک سکون پر سکون مقام کو حاصل کیجئے، تنہائی میں بیٹھ کر 5 منٹ اپنے زمانے کے امام سے گفتگو کیجئے، جس طرح سے باپ کی گود میں سر رکھ کے کہتے ہیں اماں یہ مسئلہ ہے، اماں یہ مشکل ہے، جیسے باپ کے سامنے ہاتھوں کو ادب سے جوڑ کے کہتے ہیں بابا پیسے کی ضرورت ہے، بابا نوکری میں یہ مسائل درپیش ہے، تمہارا امام ماں سے زیادہ شفیق ہے میرے نوجوان دوست، تمہارا امام باپ سے زیادہ مہربان ہے میرے نوجوان دوست، 5 منٹ اپنے زمانے کے امام کی بارگاہ میں بیٹھ کر تم تکو کیجیے، فرزند زہرا میرا یہ مسئلہ ہے، آپ کو جتے دورہ ہے حل کیجیے، امتحان میں کامیابی چاہتا ہوں، مجھے اسباب مہیا کیجیے، رزق میں تنگی ہے مولا فراوانی عطا کیجیے، مولا بیمار ہوں آپ کے جد بیمار ہے کربلا کا واسطہ صحت عطا کیجیے، مولا معصیت مجھے اپنی طرف بلاتی ہے، مولا آپ تقی کے گھرانے سے ہیں مجھے نیکی کی ہدایت عطا کیجیے، بیٹھیے راج و نیاز کیجیے، آپ کا امام آپ کو مایوس نہیں کرے، کئی میرے امام نے دیا ہے، اچھا تیرا امام دلوں کے حال جانتا ہے، باتوں کی گفتگو سن لیتا ہے، اگلا سال ہوگا تو حج پہ جائے گا، تنہا نہیں جائے گا، میں بھی جاؤں، میری بہنیں سنے، میری بیٹیاں سنے، میں بھی تیرے امام کی بارگاہ میں حاضر ہوں، قصہ مختصر، اگلا سال آیا حج مکمل ہوا، یہ حج کی دوجہ مدینے کی طرف چلے امام کی بارگاہ میں حاضری دینے کے لیے، شہر میں داخل ہونے لگے رات ہو گئی، شہر سے باہر ہو گئے، رات کو اس کی بیوی کو اس کی زوجہ کو بخار چڑھا، صبح ہوتے ہوتے مسجد تجب تیار کر گیا، اور صبح ہونے سے پہلے اس مومن کی زوجہ اس دنیا سے رخصت ہو گئی، پر اس نے مردہ بیوی کو وہیں چھوڑا،
کہ پہلے زمانے کے امام کی بارگاہ میں حاضری دے لو پھر اس کی تشہیر و تکبیر بھی کرو. پہنچا اپنے مولا کی بارگاہ میں کہا آقا اس غلام کے ساتھ کنیز کی حاضری دینا چاہتی تھی لیکن زندگی میں وفا نہیں. چہرہ ولایت اٹھایا کہا جا پلٹ جا تیری زوجہ تیرا انتظار کر رہے. اللہ جب پلٹ جا تیری زوجہ تیرا انتظار کر رہی ہے. امام کا چاہنے والا یہ نہیں کہتا کہ میں اسے مردہ چھوڑ کر آیا ہوں. وہ جانتا ہے کہ مردہ انتظار نہیں کرتا ہے, زندہ انتظار کیا کرتے ہیں. جب زبان ولایت سے جملہ ادا ہو گیا تو اب مجھے اس کی زندگی کی طرف سے فکر لاحق نہیں ہونی چاہیے. یہ تیزی سے پلٹا یقین کے ساتھ, دیکھا کہ جہاں زوجہ کو مردہ چھوڑ کر گیا تھا وہاں اس کی بیوی زندہ بیٹھی ہوئی ہے. کل تجھے تو میں مردہ چھوڑ کر گیا تھا, اس طرح سے نہیں لگایا, پہلے ہاتھ کے لگایا تو زندہ کیسے ہو گئی؟ کہ جیسے ہی ملک الموت روح قبض کر کے چلا تو اپنے مولا کی بارگاہ کی طرف چلا, اور ملک الموت روح قبض کر کے چلا تو میں نے دیکھا کہ ایک نورانی صورت بزرگ داخل ہو گئی, اور اس بزرگ کو دیکھ کر ملک الموت احترام کی طرف کھڑا ہو گیا. ملک الموت نے ایک طرف کھڑے ہو کر اس بزرگ کو دیکھنا شروع کیا. اس بزرگ نے ملک الموت کی طرف دیکھا اور جلا سے کہا آعد روحہا الی جسدہا, اس خاتون کی روح کو اس کے جسم میں واپس پہنچا دے. میں نے دیکھا کہ ملک الموت کسی خادم کی طرح ہاتھوں کو جوڑ کر کہتا ہے سامحان و طاعتن. میں نے سنا بھی ہے اور اس کے لیے اطاعت کی منزل پر لے کر آ رہا ہوں. اس نے میری روح کو جسم میں واپس داخل کر دیا اور میں اٹھ کر بیٹھ گیا. بس یہ مومن سمجھ لیا کہ اگر تو اس نورانی صورت بزرگ کو دیکھے گی تو پہچان لے گی. اس نورانی صورت بزرگ کو دیکھے گی تو پہچان لے گی. کل تو نہیں پہچان ہوگی, وہ محسن ہے میرا, اس مجھے دل تک ہی دوبارہ رہی ہے. اور اس نے تیزی سے اپنی زوجہ کا ہاتھ تھاما اور تھرپٹ بھاگتا ہوا امام کی بارگاہ میں پہنچا. اس نے ملاقات چاہی, اجازت ملی. اب جیسے ہی یہ اپنی زوجہ کے ساتھ مولا کی بارگاہ میں حجرے میں داخل ہوا ہے, اس کی زوجہ نے زمانے کے امام کی طرف دیکھا, ایک مرتبہ شوہر سے ہاتھ چھڑایا, زمانے کے امام کے قدموں کو چھوما, اپنے شوہر کی طرف گھوم کر کے کہتی ہے واللہ ایک بیوہ کو اس کا سوہاگ کے سوہاگ کا پرس
دیجئے، مظلوم آئے حسین کو فرسا دیجئے، بتفصیل کی گنجائش نہیں ادا دارانِ امام، عصرِ عاشور نمودار ہوئی، ہر کوئی رخصت ہو چکا ہے، زمینِ کربلا پر میرا مولا یکا تنہا کھڑا ہے، نظر یمین و شمال کبھی دائیں نظر کی کبھی بائیں دیکھا ہے، جب کسی سوار کا اپنے سوار کروانے والے کو نہ پایا، ایک مرتبہ خود پشت دنجنا پہ سوار ہو دنجنا کو ایڑ لگائی اور یہ کہہ کے ایڑ لگائی، اے حسب وفادار آج حسین کی طرف سے آخری زحمت ہے، پھر حسین تجھے زحمت سواری نہ دیکھا، بس یہ کہہ کے ایڑ لگائی، روایتیں کہتی ہیں تین مرتبہ میرے مولا نے چاہا کہ دلجنا کو آگے بڑھائے، تین مرتبہ میرے مولا نے چاہا کہ دلجنا کو ایڑ لگائے، وہ مرتجل جو آنکھ کے ایک اشارے کو سمجھا کرتا تھا، جب تین مرتبہ کے ایڑ لگانے کے باوجود بھی دلجنا نے قدم آگے نہیں بڑھائے، تو آغوش فاطمہ کے پانے میرے مولا نے اپنے دونوں بازوؤں کو دلجنا کی گردن میں ڈال دیا، آنکھوں میں آنسو آئے، رو کے کہا حسب وفادار میرا علی اکبر چلا گیا، میرے اولو محمد چلے گئے، میرا عباس نہ رہا، آخری وقت میں کیا تو بھی میرا ساتھ چھوڑے جا رہا ہے، اللہ تعالیٰ نے امام بے زبان جانور تھا، بے زبان جانور تھا اور تو کیا جواب دیتا، ایک مرتبہ اپنے سر کو جھکا لیا ہے، مرتجل نے سر کو جھکایا، زمانے کے امام نے مرتجل کے اشارے کو سمجھا، اب جو میرے مولا نے جھک کے دیکھا ہے، صاحبان اولاد کا مجمع ہے، خدا کسی باپ کو وہ منظر نہ دکھائے، اب جو جھک کے دیکھا ہے میرے آقا نے، وہ جو سینے پہ سویا کرتی تھی وہ دلجنا کے پیروں سے لپٹی ہوئی ہے، اے دلجنا تیرے بابا کو لے جا، اے دلجنا ارے جو بھی تمہیں سے گیا وہ واپس نہیں آیا ہے، اب لوگ بدل اللہ خدا کے آنسو کو قبول فرمائے، تو شاید آخرت میں جانور ہو کے لیے آنسو، اللہ تعالیٰ نے وہاں چاہنے والا بابا تھا نا، نماز شب کی دعا میں بچی کو مانگا تھا، یہ کہہ کے مانگا تھا پالنے والے ایک بیٹی عطا کر، جب مجھے بہت چاہے جس سے میں بہت پیار کروں، اور جب تیرے دین پر مت آ جائے تو باپ اور بیٹی نجدائے ہو جائے، میں بھی صبر کروں تیری بچی بھی صبر کرے، نازوں سے پالا تھا دادا کو، نام میں پالا تھا بابا نے، میرا مولا پوچھتے دلجنا سے لے کے گرم بنایا، نازوں کی پالی بچی کو گود میں اٹھایا، سوکھے ہوئے رخساروں کو دیکھا، خشک ہونٹوں کو دیکھا، بابا کا کلیجہ کرم گیا، زبان سے آتش آتش کی سدائے، ایک مرتبہ بیٹی کو دیکھا، کہا سکینہ تیری لال پیاسی ہے، کے لیے جا رہے ہیں، اللہ تعالیٰ نہیں مار خدا آپ کی اولاد کی آسائش سے سلامت رکھے، اللہ تش کا لطش کی سدائے بلند کرنے والی میری بیوی جیسے ہی پانی کا نام سنا ہے نا، بی بی طرف کے کہتی ہے بابا میرا چچا باپ بھی وہی کر کے گیا تھا، بابا میرا بھائی علی اکبر یہی کہہ کے گیا تھا، ارے سکینہ مر جائیں گے لیکن پانی نہ مانگے گی، ہمیں تو آپ کا سینہ چاہیے بابا، یہ سینہ نہ ہوگا سکینہ کو دین نہ آئے گی، بس ادا دارا نے امام چاہنے والا بابا تھا، مستند ترین روایتیں کہتی ہیں کہ میرا مولا رے کے درد پر بیٹھ گیا، بچی کو گود میں بٹھایا، گھبرائی ہوئی شہزادی کو سکون ملا، بابا کی آغوش ملی، میری بیوی کو نیند آ گئی، جیسے ہی بیوی کو نیند آئی ہے نا، اگلے نفع نماز کہتے چوک کے آنکھوں کو دل کھولا، حضرت سے بابا کو دیکھا، کہا بابا خدا حافظ و ناصر، کہا سکینہ میری لال سونا چاہتی تھی، یہ اتنی جلدی کیوں میں دار ہو گئے، کہا بابا نیند تو تھی لیکن دادی خواب میں آئی تھی، کہتی تھی سکینہ ارے بابا
کسی رئیس نے منظر کشی کی کہ بی بی نے حضرت سے بابر کو دیکھا اور ایک جملہ کہا ہے، ایک جملہ کہا ہے، آپ شام غریبہ میں اس جملے کی تفسیر دیکھتے ہیں اور سنتے ہیں، ایک جملہ کہا ہے، میر عزیز کی زبانی ہے کہ نیند آئے گی جو آپ کی بھوک آؤں گی بابا، ارے پیر آپ بستر میں چلی آؤں گی بابا، بستر کا میرا تھا شام غریبہ بیٹی کو بابا دینا، ایک مرتبہ چلی بستر کا کی طرح محمد آل علی کے لیے ہوا.